السلام علیکم. ہاں جی، کیا حال ہے؟ سب کا ٹھیک ہے؟ اچھا یار، بہت شکریہ آپ لوگوں کا، 10,000 سبسکرائبر ہو گئے ہمارے. اس خوشی میں ہم کیا کر رہے ہیں کہ 10,000 یو سی کا گیو وے اور ایک گاڑی کا گیو وے ہے. 10,000 یو سی دو بندوں میں ڈیوائڈ ہوگی، مطلب تین بندے پک ہوں گے، 2 10,000 یو سی کے لیے اور ایک بندہ جس کو گاڑی ملے گی. تو اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آئی ڈی ضرور کمنٹ میں ہو. اگر آئی ڈی نہ ہوئی تو میں ابھی بتا رہا ہوں کہ بندے کو یو سی یا گاڑی نہیں ملے گی. پھر بعد میں نہ بولنا کہ میرا نام آیا تھا اور میں نے اسکپ کر دیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو میک شیور کرو کہ آئی ڈی جو ہے نا وہ ضرور لکھی ہو، ٹھیک ہے؟ تو ونر ہم اسی ویڈیو سے پک کریں گے، لیکن گاڑی کے لیے اگر 1,000 لائکس ہوئے تو گاڑی پھر پک ہوگی. ادروائز جیسا کہ میں نے بولا تھا کہ 10,000 سبسکرائبر پہ 10,000 یو سی کر کے بھی ہوگا، تو وہ تو ضرور ہوگا انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ باقی آپ لوگ دیکھ لو، آئی ڈی جو ہے نا وہ ضرور کمنٹ کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ اگلی ویڈیو میرے خیال سے پریمیم کریٹ کی آئے گی، جب آئے گی نا تو اس ویڈیو سے ونر پک کریں گے. میک شیور کرو کہ آئی ڈی جو ہے نا اپنی آپ نے ضرور لکھی ہو. باقی آپ ویڈیو دیکھ لو، اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کر دینا، ٹھیک ہے؟ Thank you.
We'll be right back.